فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. وقال صلى الله عليه وسلم لعن الله من ذبح لغير الله. محترم ناظرین اکرام، آج کے اس نشست میں قربانی کے تعلق سے کچھ بنیادی باتیں جس کا قربانی کرتے وقت ہمیں خیال کرنا بہت ضروری ہے. اس میں سے پہلی چیز تو یہ کہ جس طرح ہمیں یہ بات معلوم ہے کہ دیگر عبادتوں کی طرح قربانی بھی ایک عظیم عبادت ہے، تو قربانی کا یہ عمل خالص اللہ رب العالمین کے رضا کے لیے ہونا چاہیے. یعنی انسان جب بھی اس عمل کو انجام دے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ پورے خلوص نیت سے دے. اخلاص نیت اس چیز میں نہایت ہی ضروری ہے میرے بھائیو، اور اس کے ذریعے صرف اور صرف اس کا مقصد یہ ہو کہ وہ اللہ رب العالمین کو راضی کرے، اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنے کے لیے وہ اس جانور کو قربان کر رہا ہے. یہ مقصد اس کے ذہن و دماغ میں ہونا چاہیے، نہایت ہی وہ خلوص سے خالص اللہ رب العالمین کے لیے وہ اس جانور کو ذبح کرے، ریاکاری سے بچتے ہوئے، دکھاوے سے بچتے ہوئے کہ فلا لوگ کیا کہیں گے کہ اس نے بھی قربانی کی، فلا انسان نے بھی قربانی کی، یا اسی طرح کوئی اور چیز شہرت طلبی کے لیے، جس طرح آج ہمارے سماج و معاشرے میں یہ چیز دیکھنے کو آتی ہے کہ انسان عبادت تو کرتا ہے لیکن وہ ریاکاری کے لیے، دکھاوے کے لیے، کہ تاکہ لوگ اسے اسی کی عبادت کے ساتھ جوڑ کر اسے پکاریں کہ فلا انسان بہت نمازی ہے، یا اسی طرح فلا انسان جو ہے نیک کام میں بہت آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا ہے، اسی طرح کے لوگ جو ہے اسے القاب سے ملقب کرے. اس کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے. تو میرے بھائیوں، ہمیں چاہیے کہ ہم جب بھی قربانی کریں تو اخلاص نیت کے ساتھ کریں، خالص اللہ رب العالمین کے لیے کریں، اس کا تقرب حاصل کرنے کے لیے کریں، اخلاص سے کریں اور ریاکاری سے بچتے ہوئے اس عمل کو انجام دے. اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر بیان فرمایا فصلی لربک وانحر، کہ آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور اسی کے لیے قربانی کرو. اسی طرح ایک دوسری جگہ ارشاد فرمایا قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذلک امرت وانا اول المسلمین، کہ اللہ کے رسول آپ کہہ دیجئے، آپ لوگوں میں بتا دیجئے ان صلاتی، کہ بے شک میری نماز، و نسکی اور میری قربانی، و محیای و مماتی اور میری زندگی اور میری موت صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے، جو اس تمام جہانوں کا رب ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. تو میرے بھائیوں، یہ چیز ضروری ہے کہ ہم جب قربانی کریں تو وہ خالص اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے کریں، اس کے رضا مندی کے لیے کریں، اس کے ذریعے ہمارا مقصد اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنا ہو. اسی طرح دوسری چیز کہ اس کے ساتھ ساتھ ہم اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں کہ جب بھی ہم قربانی کریں تو اس پر صرف اور صرف، اس جانور پر، اس ذبیحے پر صرف اور صرف اللہ رب العالمین کا نام لیا گیا ہو، اس کے ساتھ کسی دوسرے کا، کسی غیر کا نام نہ لیا گیا ہو. اس لیے کہ اگر ایسا جانور جو کسی غیر اللہ کے نام پر ذبح کیا جائے تو وہ جانور میرے بھائیو حلال نہیں ہوتا ہے، وہ حرام ہو جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر اس بات کو بیان فرمایا ہے انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ، اور جس پر اللہ رب العالمین کے سوا کسی دوسرے کا نام پکارا گیا ہو، دوسرے کا نام لے کر اس جانور کو ذبح کیا گیا ہو، تو وہ جانور حرام ہو جاتا ہے میرے بھائیو. ایسے جانور کو اللہ رب العالمین نے تم پر حرام قرار دیا ہے. تو یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے. اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے انسان کو تو ملعون بھی قرار دیا ہے، ایسا انسان ملامت زدہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، وہ شخص ملعون
हारून है जिसने अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी और के लिए ज़बह किया, तो हमें इस बात का पासो लिहाज रखना चाहिए। यह बुनियादी बातें हैं मेरे भाइयों, लेकिन यह अकीदे से ताल्लुक रखती है और यह बहुत ही अहम चीज है। अगर इसके बरखिलाफ कुर्बानी की जाए तो आपकी कुर्बानी कबूल नहीं होगी मेरे भाइयों। आप जब भी कुर्बानी करें तो उसके लिए जरूरी है कि खुलूस नियत के साथ करें, खालिस अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए करें, और जानवर पर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम ही लिया गया हो, उसके अलावा किसी और दूसरे का नाम ना लिया गया हो। अब आखिर में मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करूंगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम जो कुर्बानी तेरे राह में पेश करें उसको तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल फरमा दे, उसके अंदर इखलास दे दे और हमें रियाकारी से बचने की तौफीक अता फरमा दे। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।